بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل عمیر آئیڈیاز. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور آج میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت بیبی گرلز کے مہندی کے ڈیزائن, بہت ہی پیارے مہندی کے یہ ڈیزائن ہیں, بہت ہی خوبصورت اور بیوٹیفل سے ننے ننے ہاتھوں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی پیارے اور اسٹائلش ڈیزائن ہیں, یہ کڈس کے ڈیزائن ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں. ہر ڈیزائن ایک سے بڑھ کر ایک ہے, بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے ڈیزائن ہیں. اور تمام کے تمام ڈیزائن بہت ہی زیادہ نیو ہیں اور لیٹسٹ ڈیزائن ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ڈیزائن پسند آئیں گے. ان میں بہت ہی پیارے ڈیزائن دیے گئے ہیں جو کہ بچوں کے لیے دیے گئے ہیں, بیبی گرلس کے لیے دیے گئے ہیں. بہت ہی پیاری کلیکشن ہے جو کہ ایزیلی آپ بچوں کے ہاتھ پر بنا سکتی ہیں. بہت ہی پیارے لگیں گے اور ہاتھ جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت اور یونیک سے لگیں گے, بہت ہی پیارے اور ڈیسنٹ سے لگیں گے. کیونکہ یہ ڈیزائن جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے ہیں. تو ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا, زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بہترین سے بہترین کلیکشن کا انتخاب کر سکیں. اور ویورز, اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی میں نیا ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. بہت ہی پیارے یہ بیبی گرلس کے ڈیزائن ہیں جو کہ آپ لوگ فرنٹ پہ چاہیں تو فرنٹ پر بھی بنوا سکتے ہیں اور یا پھر بیک پر چاہیں بیک ہینڈ پر بھی بنا سکتے ہیں. بہت پیارے ڈیزائن ہیں, سمپل اور ایزی سے ہیں, بالکل آپ لوگ خود بنوا سکتے ہیں. یا اگر آپ کسی مہندی آرٹسٹ سے بنوانا چاہیں تو وہ بھی آپ لوگ بنوا سکتے ہیں. بہت پیارے ڈیزائن ہیں, سمپل سے بالکل ایزی اور آسان سے ڈیزائن ہیں اور جو ایزیلی بچوں کے ہاتھ پہ بنائے جا سکتے ہیں. تو اگر آپ لوگ مزید اس طرح کی کوئی کلیکشن دیکھنا چاہیں مہندی کے ڈیزائنس کی تو مجھے ضرور بتائیے گا. اس کے علاوہ آپ کو میرے چینل پر مہندی کے ڈیزائن سے اور بھی ریلیٹڈ آئیڈیاز ملیں گے, ڈفرنٹ ڈیزائنس ہیں بہت ہی خوبصورت اور بیوٹیفل سے. چینل کا وزٹ آپ لوگ ضرور کر لیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو میرا چینل بہت زیادہ پسند آئے گا. ملتی ہوں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. خوش رہیں, آباد رہیں, سدا ہنستے مسکراتے رہیں. اینڈ تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.